दोस्तों आदाब अर्ज़ है। मैं हूँ तलत गिल और आज आपकी खिदमत में अपना एक और नया कॉलम लेकर हाजिर हुई हूँ जो कि मर्दाना हाकमियत के बारे में है। और इससे पहले मैं अपना ये जो आर्टिकल है ये आपसे शुरू करूँ, आपसे गुजारिश है मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें और उस पर जो बेल का आइकॉन बना है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाले वीडियो टाइम पर मौसूल हो सके। ये काफ़ी एक हसास मसला है, एक दायमी मसला है जो हमारी तीसरी दुनिया की ख़वातीन को हमेशा से दरपेश रहा है। तो आज हम इसके ऊपर खुल के बात करेंगे। इसका उन्वान है हाकमियत से खुद पसंदी तक। इन दिनों एक पाकिस्तानी चैनल पर एक ऐसा ड्रामा सीरियल जो है नशर हो रहा है जिसमें एक नार्सिस या खुद पसंद शौहर के हवाले से जो मसाइल किसी बीवी को अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी में पेश आते हैं उस पर बड़ी उम्दगी से रोशनी डाली गई। मगर मेरी हैरत की इंतहा नहीं रही जब मैंने ड्रामे के हवाले से मर्दों के मनफी रद्दअमल को देखा। 99% मर्द और कुछ ख़वातीन भी इस ड्रामे पर इंतहाई मनफी जो है ख़यालात का इजहार कर रही थी, मगर बहुत सी ख़वातीन जिसमें मैं ख़ुद भी शामिल हूँ उनको लगता है शायद ये हम सब की कहानी है। मगर मुझे उन ख़वातीन पर अफसोस है जो अजीब व गरीब मनफी ख़यालात का इजहार कर रही थी। असल बात यह कि हमारे माशरे में मर्दाना हाकमियत और उसकी इजारादारी ने इन जैसी ख़वातीन को अपने ऐसे हिसार में कैद कर लिया है जिससे वो बाहर निकलना ही नहीं चाहती। दरअसल उनको अपनी उस ज़हनी असीरी का पता ही नहीं, ये मालूम ही नहीं उनको उनकी अपनी इनफरादी हैसियत क्या है। मगर ये भी सच है कि जहाँ कोई बीवी बेटी बहन इस इजारादारी और महकूमियत से निकलने की कोशिश करे तो उस पर आवारा, बेहया, बेशरम और आज़ाद ख्याल होने का ठप्पा लग जाता है। दरअसल मर्दों के इस हाकमाना रवैये की जड़ें मज़हब के साथ मुंसलिक है जिसने ख़वातीन के हकूक़ और उसकी शख्सियत को बिल्कुल महदूद करके रख दिया है। तमाम मज़ाहिब में हर कहानी में मर्द ही बुनियादी किरदार है, चाहे वो आदम हो या राम, यसू हो या बुद्धा। हर मज़हब में ख़वातीन के किरदार को कमज़ोर, कमतर और हक़ीर दिखाया गया है। मौत के बाद भी ख़वातीन के लिए इनामात कम है और मर्द पर हर चीज़ की भरमार है। इसी तरह ख़वातीन के कमतर होने का सफ़र मर्द की पसली से शुरू होकर जहन्नुम पर जाकर ही ख़त्म होता है। बहरहाल असल मसला जिस पर मैं बात करना चाह रही हूँ वो है खुद पसंदी, नरगिसियत और मर्दाना हाकमियत, जिस पर आगाही देना बहुत ज़रूरी है। नार्सिज्म या खुद पसंदी या खुद परस्ती एक ऐसी नफ्सियाती कैफियत या शख्सी खसूसियत है जिसमें कोई इंसान अपनी ज़ात से हद से ज़्यादा मोहब्बत, तारीफ़ और तवज्जो चाहता है। खुद पसंद शख्स खुद को दूसरों से बेहतर, अक्लमंद और ज़्यादा अहम समझता है। वो अक्सर दूसरों के जज्बात या ज़रूरियात को नज़रअंदाज कर देता है। ऐसे लोगों में दूसरों के एहसासात या दुख को समझने की जो सलाहियत है वो बहुत कम होती है। ये सिर्फ अपनी तारीफ़ और तवज्जो का मरकज़ जो है वो रहना चाहते हैं। इनमें ना सिर्फ हमेशा एहसास बरतरी का एहसास रहता है बल्कि वो किसी की तनकीद भी बर्दाश्त कर नहीं पाते, और अगर कोई ऐसा करे तो वो सख्त मनफी रवैया इख्तियार कर लेते हैं। दोस्तों, खुद पसंदी या नरगिसियत एक ज़हनी और नफ्सियाती आर्ज़ा है। इसमें कोई भी शख्स अपनी शख्सियत को बढ़ा चढ़ाकर पेश करता है, मुसलसल तारीफ़, तवज्जो और सराहने की ख्वाहिश रखता है, मगर उसका एतमाद बहुत कम होता है। माहिर नफ्सियात के मुताबिक खुद पसंदी की जड़ें अमूमन बचपन के माहौल से पेवस्त होती हैं, जब वालिदैन बच्चों की हर ख्वाहिश पूरी करते हैं या हद से ज़्यादा तारीफ़ या लाड करते हैं। और अगर बच्चा लड़का हो तो हमारे माशरे में तो उसकी हैसियत लड़की के मुकाबले में वैसे ही आला और अफजल है, और ऐसी सूरत में वो बच्चा खुद को मरकज़ कायनात समझने लगता है। वक्त के साथ साथ ये एहसास उसकी शख्सियत का हिस्सा बन जाता है। आजकल के माशरे में सोशल मीडिया ने भी खुद पसंदी के रुझानात को मज़ीद तक़वियत दी है। हर तस्वीर या पोस्ट पर लाइक और तबसरे जो है वो तबसरे की दौड़ ने खुद को बढ़तर दिखाने, सराहने और तस्लीम करवाने की एक मसनूई दुनिया जो है वो बना दी है। नतीजतन इंसान अंदर से खाली और बाहर से नुमाइशी बनता जा रहा है। शादीशुदा ज़िंदगी में ये खुद पसंदी शौहर और बीवी दोनों की ज़िंदगियों में शदीद इख्तिलाफात का सबब बनती हैं। दोस्तों, हम
ایک ایسے معاشرے کا حصہ ہیں جو ہمیشہ سے مردانہ اجارہ داری اور حاکمیت پر قائم ہے، جہاں کہیں بھی کوئی بچی، لڑکی یا خاتون کی زندگی کے جہاں ہر لڑکی، بچی یا خاتون کی زندگی کے تمام فیصلے مردانہ رضامندی سے منسلک ہیں۔ اس نے کب اور کس سے پردہ کرنا ہے، کس سے ملنا ہے، تعلیم حاصل کرنی ہے یا نہیں، اور اگر اس کو اجازت مل گئی تو کس کالج یا اسکول سے پڑھنا ہے، شادی کب اور کس سے کرنی ہے، بسا اوقات اس کی پیدائش پر ہی اس کی شادی طے کر دی جاتی ہے، اور یہ سب کسی بھی خاتون کے باپ، بھائی کی مرضی سے یا شوہر کی مرضی سے جڑا ہوتا ہے۔ اس گھٹن زدہ ماحول سے نکل کر اگر کوئی خاتون شادی ہو کر اپنے سسرال جاتی ہے تو وہاں بھی کم و بیش اس سے زیادہ گھٹن زدہ ماحول اس کا منتظر ہوتا ہے۔ شوہر کو یہ پسند ہے، شوہر کو یہ پسند نہیں ہے، اس کی نہ تو برابری کرنی ہے، نہ اس سے اختلاف کرنا ہے، صرف تابع داری اس کا مقصد ہوتا ہے، اس کی ہمیشہ اس کو اطاعت کرنی ہوتی ہے۔ سونے پر سہاگا، اگر ایسا کوئی شخص یا ایسا شوہر خود پسند بھی ہو تو سمجھے کہ آپ کو اپنی زندگی میں ہی جہنم مل گیا ہے۔ شوہر اور بیوی کے تعلقات میں خود پسندی ایک خاموش زہر ہے۔ شادی ایک ایسا بندھن ہے جو محبت، اعتماد اور احترام پر قائم ہوتا ہے، لیکن جب ان جذبات کے درمیان خود پسندی آ جائے تو یہ رشتہ آہستہ آہستہ زہریلا بننے لگتا ہے۔ خود پسندی میں محبت نہیں بلکہ طاقت کی خواہش چھپی ہوتی ہے۔ ایسے لوگ رشتوں کو قابو میں رکھنا چاہتے ہیں، اس لیے ازدواجی زندگی میں یہ خود پسندی رشتوں کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیتی ہے۔ ایک فریق ہمیشہ دکھی اور دباؤ میں رہتا ہے، جھگڑے معمول بن جاتے ہیں کیونکہ آپ کی بات سننے والا کوئی نہیں ہوتا، کیونکہ ماں باپ جو کہ اپنی بچیوں کو ہے وہ یہی تاکید ہوتی ہے کہ شوہر کے گھر سے جنازہ نکلے، وہ ماں باپ کے در پر نہ آئے۔ یہ نصیحتیں خواتین کی زندگیوں میں زہر گھول دیتی ہیں، وہ یا تو چپ چاپ سب کچھ سہتی رہتی ہیں، اور کئی مرتبہ وہ گھریلو تشدد سے اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتی ہیں یا دماغی بیماریوں کا شکار ہو جاتی ہیں، کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ محبت ایک ذہنی جنگ بن جاتی ہے۔ ایسے رشتے میں محبت کی جگہ احساس برتری، اعتماد کی جگہ شک، اور بات چیت کی جگہ خاموشی لے لیتی ہے۔ خود پسند شوہر یا بیوی اپنے شریک حیات کو برابر کا انسان نہیں بلکہ ماتحت سمجھتے ہیں، اور یہی رویہ رشتے میں دراڑ ڈال دیتا ہے۔ جہاں جہاں مذہب کو سماجی طاقت یا مردانہ غلبے کے لیے استعمال کیا گیا، وہاں مردوں کی خود پسندی کو جواز ملا، کیونکہ بہت سے معاشروں میں مذہبی حوالوں سے خواتین کو مردوں کے تابع قرار دیا گیا ہے۔ مردوں نے مذہب کی آڑ میں اپنی اجتماعی برتری کو الہی حق کے طور پر پیش کیا ہے۔ اسلام اور دیگر مذاہب نے مرد کو خاندان یا معاشرے کا قائد کہا گیا ہے۔ جب قیادت کو خدمت کے بجائے اختیار سمجھ لیا جائے تو مذہب کا یہ تصور مرد کی خود پسندی کو مضبوط کر دیتا ہے۔ اس لیے بہت سے مرد اپنی مذہبی شناخت کے ذریعے اپنی ذاتی انا کو سہارا دیتے ہیں، مثلا میں مرد ہوں اس لیے میرا یہ فیصلہ آخری ہے، یا خدا نے مرد کو افضل بنایا ہے۔ اس طرح کے جو جملے ہیں دراصل مذہبی نہیں بلکہ خود پسند ذہن کی پیداوار ہے، اور ویسے تو میرے نزدیک تمام مذاہب ہی مرد کے ذہن کی پیداوار ہے۔ مرد کی انا صدیوں سے طاقت، اختیار اور غلبے کے گرد گھومتی رہی ہے۔ مذہب جب مرد کے ہاتھ آیا تو اس کی تعبیر بھی اسی کی ذہنیت کے اثر رہی ہے۔ خود پسندی دراصل ایک نفسیاتی کمزوری ہے جس میں انسان خود کو مرکز کائنات سمجھنے لگتا ہے۔ جب یہی کیفیت مذہب کے پردے میں چھپتی ہے تو وہ خطرناک صورت اختیار کر لیتی ہے۔ مرد یہ سمجھ لیتا ہے کہ اس کی ہر بات الہی تائید یافتہ ہے اور اس کی برتری خدا کی طرف سے عطا کرتا ہے۔ ایسے میں مذہب روحانیت کا نہیں بلکہ خود پسندی کا ہتھیار بن جاتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ مرد کی خود پسندی یا نرگسیت کا کوئی علاج ہے؟ جی بالکل ہے۔ کہ یہ کوئی آسان بات نہیں مگر ناممکن بھی نہیں۔ اس میں سب سے پہلا قدم یہ ہے کہ یہ سمجھنا کہ آپ کے اندر ایک مسئلہ ہے۔ کھلے دل سے گفتگو رشتوں کو زندہ رکھتی ہے۔ کسی بھی شریک حیات، بیوی یا شوہر دونوں کو چاہیے کہ اپنے احساسات اور حدیں جو ہیں وہ واضح کرے، اس پر بات کرے۔ نفسیاتی ماہر سے مشورے اس سلسلے میں ہماری جو ہے وہ بھرپور مدد کر سکتے ہیں۔
دوستو، ازدواجی زندگی میں سب سے اہم لفظ ہے ہم، نہ کہ میں۔ خود پسندی اس ہم کو توڑ کر رشتوں کو دو الگ الگ دنیاؤں میں بانٹ دیتی ہے۔ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ شوہر اور بیوی دونوں ایک دوسرے کو سننا بھی سیکھیں اور سمجھنا بھی، کیونکہ اگر رشتے میں صرف ایک شخص کی خواہشات اہم ہوں تو دوسرا جلد یا بدیر خاموشی، درد اور تنہائی کا شکار ہو جائے گا۔ رشتہ تب مضبوط ہوتا ہے جو دونوں فریق خود کو کم اور ایک دوسرے کو زیادہ اہم سمجھے۔ میں اپنی تمام جو میری خواتین سننے والی ہیں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گی، اور جو میرے ساتھی دوست ہیں، مرد حضرات ہیں، ان سے بھی کہوں گی کہ اپنے رشتوں کو بچانے کے لیے اپنے اندر، میں دونوں کو کہتی ہوں، مرد اور عورت دونوں کو ہی کہوں گی کہ انا کے خول سے نکلیں، خود پسندی کے خول سے نکلیں، اور ایک دوسرے کو سمجھیں اور ایک دوسرے کو سپیس دیں، تبھی آپ زندگی میں ایک کامیاب زندگی گزار سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔